لبیک یا حسین لبیک یا حسین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین. کیا عورتوں کا جلوس کے ساتھ نکلنا جائز ہے؟ بھائی عورتوں کا جلوس کے ساتھ نکلنا حرام نہیں ہے، جلوس کے ساتھ نکلنا حرام نہیں ہے. خواتین کا جلوس نکل سکتا ہے، اس میں اگر کسی بھی طرح کی بے حرمتی نہیں ہے، پردے کا لحاظ ہے. تو ہم نے دیکھا جہاں سے ہمارا دین چلا ہے وہاں جلوسوں کا اہتمام ہوتا ہے، ایران کے اندر، عراق کے اندر، نجف کے اندر، کربلا کے اندر، جہاں آیت اللہ عظام ہیں، مراجع اکرام ہیں، علماء ہیں، وہاں بھی یہ اس طرح کی صورتحال ہے. مردوں کا جلوس ادھر جا رہا ہے برابر میں، ساتھ میں خواتین کا بھی جلوس ہے، خواتین بھی جا رہی ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے. اس سے پہلے ہم نے جو عرض کیا تھا، ماتم دیکھنے کے لیے جو آتے ہیں، بات ٹکرانا نہیں چاہیے، وہ زنجیر کے ماتم کے دیکھنے کی بات تھی جو میں نے عرض کیا تھا کہ دیکھنے کا آیا ثواب ہے یا ثواب نہیں ہے. لیکن سرکار سید الشہداء ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام کی محبت میں جلوس کی شکل میں جانا، اس میں اگر پردے کا اہتمام ہے اور تمام چیزیں ہیں، کوئی دوسری چیز شامل نہیں ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے. اگر عاشورہ کی نماز پڑھنی ہے تو کیا ظہر عصر کی نماز نہیں پڑھی جائے گی؟ نہیں، بالکل. بھئی عاشور کے جو اعمال ہیں یا روزے عاشور کی جو نماز ہے، جو عمل ہے، وہ سب مستحب ہے، واجب نہیں ہے. عاشور کا فاقہ، عاشور کا وہ زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھنا یا وہ نماز پڑھنا، وہ سب مستحبات ہیں، واجب کوئی بھی چیز اس میں نہیں ہے. تو یہ مستحب اس واجب کی جگہ پہ کیسے آ سکتا ہے؟ نماز ظہر عصر آپ کے اوپر واجب ہے، ہر دن واجب ہے. کوئی بھی دن پورے سال میں ایسا نہ کوئی دن ہے، نہ کوئی ایسی نماز ہے کہ وہ نماز اگر ہم پڑھ لیں تو ہماری واجب نماز سے ہمیں چھٹکارا مل جائے گا، ایسی کوئی بھی نماز نہیں ہے نماز جمعہ کے علاوہ. نماز جمعہ یہ ہے کہ اگر تمام شرطوں کے ساتھ پڑھی جا رہی ہے تو نماز جمعہ ظہر کی جگہ پر آتی ہے، یعنی نماز جمعہ اگر واجب کی نیت سے پڑھی ہے تو نماز ظہر ساقط ہے. اس کے علاوہ باقی کوئی ایسی نماز نہیں ہے کہ آپ جو ہے نماز پڑھ لیں تو واجب نماز سے آپ بری ہو جائیں. وہ بھی نماز جمعہ واجب ہے، اس لیے ہے کیونکہ نماز جمعہ اور نماز عیدین، اس کے بارے میں آپ کو پتا ہی ہے کہ نماز عیدین بھی غیبت امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف میں مستحب ہے، لیکن جب حضرت تشریف لائیں گے تو نماز واجب ہے، نماز عیدین واجب ہے. کیا نماز شب نماز فجر کے بعد پڑھ سکتے ہیں؟ جی، نماز شب نماز فجر کے بعد اگر کسی دن آپ نہیں اٹھ پائے تو قضا کی نیت سے نماز فجر کے بعد پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، مستحب نماز ہے، اور یہ واحد مستحب نماز ہے کہ جس کی قضا اسلام نے رکھی ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. لبیک یا حسین.